أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اسلامی یوٹیوب چینل شراز ٹی وی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو آج کا ہمارا موضوع ہے بیوی کی عزت و نفس ہوتی ہے۔ بیوی کو نصیحت کرنی ہے تو تنہائی میں کرو اور تعریف کرنی ہے تو سب کے سامنے کرو۔ لوگوں کے سامنے اس کا مذاق اڑاتے ہو، لوگوں کے سامنے بھی عزت کر دیتے ہیں اور ڈانٹ پلاٹ دیتے ہیں، اپنے طور پر تو وہ اچھے بن جاتے ہیں اور دوسروں کو تاثر مل جاتی ہے کہ دیکھو گھر میں کتنا کنٹرول ہے۔ بہن کے سامنے بیوی کو ڈانٹ پلائی دیتے ہیں، ماں کے سامنے بیوی کو ڈانٹ دیتے ہیں اور ماں کی نظر میں بڑے اچھے بن گئے۔ ہاں ہمارے بیٹے کا گھر میں بہت کنٹرول رکھتا ہے۔ بہن کہتی ہے کہ میرے بھائی تو گھر میں بہت کنٹرول ہے، یوں وہ اپنی ماں بہن کی نظر میں بڑے اچھے بن گئے، مگر حقیقتاً وہ اپنی بیوی کی نظروں میں انہوں نے اپنے وقار کو صفر بنا لیا۔ اس لیے کہ ہر ایک کی اپنی عزت و نفس ہوتی ہے، جس کی عزت و نفس محروج کیا جاتا ہے تو پھر اس انسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور یہ چیز گناہ میں شامل ہے۔ لہذا اس کی عزت و نفس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس کو نصیحت کرنی ہے تو تنہائی میں کرو اور اگر تعریف کرنی ہے تو لوگوں کے سامنے کرو۔ اس نصیحت کو زندگی کا اصول بنا لو۔ تنہائی میں اگر بیوی کو جل گھٹی بھی سنا دو گے تو بیوی برداشت کر لے گی، مگر لوگوں کے سامنے ذلت برداشت کرنا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ بیوی کو دوسروں کے سامنے کبھی بھی اس طرح تنقید کا نشانہ نہ بنا، وہ زندگی کی ساتھی ہے۔ تھوڑا وقت جو دونوں کو علیحدگی میں مبتلا کر دیتا ہے، اس میں ایک دوسرے کو سمجھا دو جو سمجھنا ہے۔ لوگوں میں تم اس کی قسم کی باتیں نہ کرو۔ تو کیسی لگی ہماری ویڈیو کمنٹس کر کے لازمی بتائیں، اور ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے ہمارا اسلامی کی یوٹیوب چینل شراز ٹی وی ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔